ایک دن ہم سب ایک دوسرے کو صرف یہ سوچ کر کھو دیں گے کہ وہ مجھے یاد نہیں کرتا تو میں اسے کیوں یاد کروں۔ کسی بھی رشتے کو نبھانے کے لیے قسموں، وعدوں اور پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، بس اسے نبھانے کے لیے دو خوبصورت لوگ چاہیے، ایک جو بھروسہ کر سکے اور دوسرا جو اسے سمجھ سکے۔ ایک دن درد نے دولت سے کہا، تم کتنی خوش نصیب ہو، ہر کوئی تمہیں پانے کی کوشش کرتا ہے، اور میں کتنی بد نصیب ہوں، ہر کوئی مجھ سے دور جانے کی کوشش کرتا ہے۔ تب دولت نے درد سے کہا، خوش نصیب تو تم ہو جس کو پا کر لوگ اپنوں کو یاد تو رکھتے ہیں، بد نصیب تو میں ہوں جس کو پا کر لوگ اپنوں کو ہی بھول جاتے ہیں۔ آپ کی خوشی میں آپ کے ساتھ وہ ہوگا جسے آپ اپنا مانتے ہو، پر آپ کے غم میں صرف وہی آپ کے ساتھ ہوگا جو آپ کو اپنا مانتا ہو۔